پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ مبارک وسلم کی ذات پاک نے ارشاد فرمایا ہے کہ جو آدمی اپنے بہن بھائیوں سے قطع تعلقی کرتا ہے، رشتہ داری توڑتا ہے، اللہ تعالیٰ اس شخص سے کتنا ناراض ہوتا ہے۔ آقا کریم فرماتے ہیں ہر پیر اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نیک اعمال کرنے والے جو لوگ ہیں، نمبر ایک اللہ تعالیٰ جل جلالہ ان کی بخشش فرما دیتا ہے، ان کے اعمال قبول فرما دیتا ہے۔ لیکن جو شخص دو بھائی آپس میں قطع تعلقی کرتے ہیں، جب تک وہ صلح نہیں کر لیتے ان کی نیکیاں اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوتی۔ جب توبہ کر لیں ٹھیک۔ پیر اور جمعرات یہ دو دن ہیں جن دو دنوں میں اللہ تعالیٰ کے حضور انسان کی نیکیاں پہنچتی ہیں، لیکن جو شخص ان دو دنوں میں بھی اپنی بہن بھائی سے بگڑا رہے گا اس کی نیکی قبول نہیں ہوگی۔ اس لیے یہ اس بات کا خیال رکھنا ہے کہیں میں اپنے بھائی سے ناراض نہیں ہوں، اگر ناراض ہیں تو پھر اس ناراضگی کو ختم کرنا چاہیے۔